بہادری اچھا آپ نے خنزیر کا نام سنا ہے سب نے سنا ہے کیا خلزیر بھی بولتے ہیں ایک لفظ اور ہے نا بعض لوگ بولتے ہیں اس کا نام بھی لے لینا چاہیے بہارل خنزیر تو جانتے ہیں نا سب یہ کس طرح پیدا ہوا کسی کو پتہ ہے کس طرح پیدا ہوا جب حضرت نو علیہ السلام کشتی کے اندر سوار تھے اور ساری زمین پر پانی پانی تھا ساری زمین پر کیا تھا پانی پانی تھا اب کشتی میں ایک دن تو سواری کی نہیں دو دن تو کی نہیں کئی دن لگ گئے یہاں تک کہ کئی مہینے بھی ہو گئے اسی کے اندر سوار ہیں اب انسان کھاتا پیتا بھی ہے ضرورت ہے نا پانی بھی چاہیے کھانے کے لیے پیٹ بھرنے کے لیے کھانا بھی چاہیے پھر اس کی قضاء حاجت بھی ہوتی ہے ہوتی نہیں ہوتی جب انسان کھاتا ہے تو اس کو قضاء حاجت کی ضرورت پڑتی ہے تو جس وقت جو کشتی کے اندر سوار تھے اس وقت کے انسان یعنی مسلمان تو ان کو قضاء حاجت پیش آئی جب قضاء حاجت پیش آئی تو انہوں نے ایک جگہ خاص کی جس طرح ہم لوگ واش روم وغیرہ خاص کرتے ہیں نا اس طرح انہوں نے کشتی کے اندر ہی اس جہاز کے اندر ہی ایک جگہ خاص کر دی کہ یہاں پر ہم قضاء حاجت کریں گے اب جب قضاء حاجت کرتے ہیں کچھ دن کے بعد وہاں پر بدبو آنا شروع ہو گئی اس کشتی کے اندر کیا ہوا بدبو آنا شروع ہو گئی تو حضرت نو علیہ السلام نے اللہ پاک سے دعا کی کہ یا اللہ یہ تو بدبو آ رہی ہے اور ہمارا یہاں پر رہنا مشکل ہو گیا ہے تو ہماری مدد فرمائے تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ یہ آپ کے کشتی کے اندر جو دو دو جانوروں کے جوڑے ہیں نا مادہ اس میں ایک ہاتھی بھی تھا اس میں ایک ہاتھی بھی تھا فرمایا کہ اس ہاتھی کی جو دم ہے اس کو ہلکا سا اٹھاؤ جب ہاتھی کی دم ہٹائی تو اللہ پاک کے حکم سے وہاں پر خنزیر کا بچہ پیدا ہوئے خنزیر کا بچہ پیدا ہوا تھوڑا سا بڑا ہوا بڑا ہونے کے بعد اب اس بچے کو خوراک چاہیے جس طرح انسانوں کی خوراک ہے اس طرح جانوروں کی بھی خوراک ہے جانور بھی تو کھاتے پیتے ہیں اب اس قنزیر کی خوراک جو اللہ پاک نے متعین کی وہ جو انسانوں کا گوبر تھا وہ جو انسانوں کا فضلہ تھا وہ جو انسانوں کی گندگی تھی اس خنزیر کی غذا اللہ پاک نے وہ گوبر بنا دیا وہ خنزیر جتنا بھی گوبر تھا جتنا بھی فضلہ تھا یا جتنی بھی وہ ایک گندگی تھی وہ کھا گیا اور بدبو ختم ہو گئی تو اس طرح خنزیر کی پیدائش ہوئی آج بھی ہیں دنیا کے اندر اور اسلام میں خنزیر کیا ہے حرام ہے دیکھو اللہ پاک کو پتہ تھا کہ یہ پیدا کس طرح ہوا ہے ہمیں تو نہیں پتہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کتنے سو سال بعد آئیں حضرت عنول علیہ السلام کے زمانے کے کتنے سو سال بعد آئیں ایک لاکھ کم ہو چوبیس ہزار نبی آ چکے ہیں آخر میں آپ صلی وسلم آئے اور اسلام نے کہا کہ خنزیر حرام ہے وجہ نہیں پتہ جب تحقیق کی تصدیق کی کہ یہ پیدا کس طرح ہوا پیدا پتہ چلا اس طرح ہوا جس کی غزہ ہی گندگی ہو جس کا کھانا ہی گندگی ہو وہ خود گندگی نہیں ہوگا تو کیا پاک ہوگا وہ تو خود ہی ناپاک ہے جب وہ خود ناپاک ہے تو اللہ پاک خود کیا ہیں پاک ہیں اور اللہ کا قرآن بھی پاک ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پاک ہیں تو جو ان کو مانتا ہوگا وہ بھی پاک ہوگا اس کی غذا بھی پاک ہوگی وہ ناپاک چیزوں سے دور رہے گا اسی وجہ سے اسلام میں تو صفائی نصف ایمان ہے صفائی کیا ہے نصف ایمان ہے تو اللہ پاک اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بھی مسلمانوں کی عبادت کرتے ہیں اسی طرح آپ نے یہ سنا ہے کہ یہ بلی بلی شیر کی کیا ہے خالہ ہے سنا ہے بلی شیر کی خالہ ہے یہ بلی کیسے پیدا ہوئی چلو آج یہی آپ کو بتا دیتے ہیں جبکہ یہ ہمارا موضوع نہیں ہے بلی کیسے پیدا ہوئی جی شیر نے ٹھیک ماری اس کشتی کے اندر یہ خنزیر پیدا ہو گیا ہے نا اب گندگی میں ایک جانور پیدا ہوتا ہے اور آج بھی ہوتا ہے گندگی سے ہی نکلتا ہے وہ گٹروں سے نکلتا ہے کیا بولتے ہیں اس کو چوہا کیا بولتے ہیں چوہا وہ چوہا اکثر ایسی جگہوں پر ہی پیدا ہوتا ہے تو کشتی کے اندر ایک اس گندگی والے ماحول میں ایک چوہا پیدا ہو گیا جب چوہا پیدا ہو گیا تو نور علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اللہ یہ ہمیں پریشان کر رہا ہے یہ ہمیں پریشان کرتا ہے کبھی کوئی چیز کھا جاتا ہے کبھی کچھ کھا جاتا ہے کبھی یہاں کبھی وہاں تو اس کا اب انتظام کر دیں تو اللہ پاک نے فرمایا یہ جو تمہارے پاس جانوروں کے جوڑے ہیں اس میں ایک شیر بھی ہے اس میں ایک کیا ہے شیر بھی ہے آپ ایسا کریں اس شیر کے پاس جائیں اور اس شیر کی دم ہلکی سی ہلائیں جیسے ہی شیر کے پاس گئے اس کی دم ہلکی سی ہلائی تو وہاں سے بلی کا ایک چھوٹا سا بچہ پیدا ہو گیا یعنی بلی پیدا ہو گئی جب وہ بلّی پیدا ہوئی بلی بڑی ہوئی تو اس نے تلاش کرنا شروع کر دیا اب اس کے کھانے کا انتظام کہاں اس کو بھی تو پیٹ بھرنا ہے بھرنا ہے نہیں بھرنا اس کو بھی پیٹ بھرنا ہے اب اس کے پیٹ بھرنے کا انتظام اللہ پاک نے اس چوہے کو بنا دیا تو بلی نے چوہے کو تلاش کیا اور وہ چوہے کو کھا گئی تو اس کشتی کے اندر یہ تین جانور پیدا ہوئے ایک کھنزیر وہ بھی حکمت کے مطابق انسانوں کے جو گوبر تھا اس کو ختم کرنے کے لیے اور اسی طرح چوہا وہ اس گوبر کی وجہ سے پیدا ہوا گندگی کی وجہ سے اس کو ختم کرنے کے لیے بلی پیدا ہوئی تو یہ بات سمجھ میں آئی حضرت نور علیہ السلام کی کشتی میں یہ تین جانور بعد میں پیدا ہوئے باقی جو جانور تھے وہ جوڑے جا رہے تھے وہاں پر درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں